बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, आम इंतखाबात का पोलिंग का वक्त ख़त्म हो चुका है। इस नताइज का सिलसिला जारी है और पूरे पाकिस्तान से जो नताइज आ रहे हैं, जो सरप्राइजेस आ रहे हैं, उसने सबको हिला के रख दिया है। क्योंकि मशीनरी हो, निज़ाम हो, फैसला तो यही था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रास्ता रोका जाएगा और रास्ता रोक कर इमरान खान साहब का मुकम्मल तौर पर सफाया होगा। लेकिन अब ऐसा नहीं हुआ। तमाम अंदाजे गलत साबित हो गए हैं। पाकिस्तान की अवाम ने बाहर निकल कर बता दिया कि अवाम इस वक्त जाग रही है, अवाम सो नहीं रही। और जिस तरह से पाकिस्तान की अवाम अब तक, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तकरीबन 8 बज चुके हैं, अब तक जो है अवाम अपने वोट पर डाका नहीं डालने दे रही, अपने वोट की हिफाजत कर रही है। मैं कुछ बड़ी खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सारा दिन मैंने ग्राउंड पे रिपोर्टिंग की है। सारा दिन मैंने जो वर्कर्स हैं, जो सपोर्टर्स हैं, चाहे नून लीग को, जो पीटीआई को, अवाम का टेस्ट देखा है मैंने। सारा दिन मैंने एक ही चीज देखी है कि वोटर्स का टर्नआउट कितना रहा। सबसे पहली खबर पर हमने बात करनी है कि गल वध गई मुख्तारिया, और ये दस्ते नहीं पे थानू कि हो क्या रहा है, अंदर खाती सूरत हाल क्या है। जनाब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लीन स्वीप कर रही है। कितनी सीटों पर क्लीन स्वीप कर रही है? पीटीआई कितनी सीटें जीतने की पोजीशन में मौजूद है? 2/3 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ले पाएगी या नहीं ले पाएगी? इस हवाले से मुकम्मल डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। सीटों की तमाम तफसीलात आपके सामने इस वीडियो में मैंने रखनी है कि ये 10 क्यों नहीं रहे, और इमरान खान ने, अकेले इमरान ने अडयाला जेल से सबको फड़का के रख दिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जश्न मनाना शुरू कर दिए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान के नारे लग रहे हैं। मुकम्मल वीडियो सबूत के तौर पर आपके सामने मैंने रखनी है। और फिर इस्लामाबाद में एक हंगामी इजलास जो है उसको तलब कर लिया गया है, और इजलास की अहमियत क्या है, और ये ताकतवर अफसर जुड़कर बैठ के तमाम डिटेल्स हैं। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जिनको अभी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नादर खान सुहेल भाई साहब बड़े बुजुर्ग सहाफी हैं। वो ये दावा कर रहे थे आज सुबह ही कि अगर 60% से ज्यादा टर्नआउट हो गया तो अवाम काया पलट देगी, तो सारे अंदाजे गलत साबित हो जाएंगे। मैंने एक गांव में कवरेज की, मैंने देहातों को भी कवर करने की कोशिश की, मैंने शहरों में भी देखा। मेरा अपना वोट शहर में मौजूद था, मेरे घर वालों का गांव में था, हमारे गांव में। तो मैंने 3 से 4 हल्के यहाँ पर देखे। और ये नून लीग का गढ़ समझा जाता है पाकिस्तान मुस्लिम नवाज का, सरगोदा। और यहां पर उसामा अगयास, मेरा जहां पर मैं मौजूद हूं, लीड कर रहे हैं और बड़ी भारी लीड से जो है आगे हैं। लेकिन जनाब, मैंने औरतों का बाहर निकलता हुआ देखा। गांव के अंदर जैसे औरतें बाहर निकली, सब ने जनाब जो है वो इमरान खान के नामजद उम्मीदवारों के ऊपर ठप्पे लगाए। सब ने कहा, मैंने जिससे भी मिला कि बरादरी सिस्टम में बात ही कर रहे थे, जी हाँ हमने नून लीग को वोट दे दिया है। लेकिन नून लीग का कहकर सब ने ठप्पे इमरान खान की तस्वीर पर लगाए। मैं अभी भी देख रहा था, यहां से भी, हमारे गाँव से भी उसामा अगयास मेला जो है वो जीत गए। ये इमरान खान साहब के नामजद उम्मीदवार हैं, यहां से वो जीत गए। और बाकी गांव के अंदर भी पोजीशन मोहसिन राजा की इस वक्त पतली नजर आ रही है। लेकिन जनाब, खैर उस के अंदर पूरे मुल्क की जो सूरत हाल है, वोटर्स का टर्नआउट पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज्यादा टर्नआउट होने वाला है। और अवाम, ये बहुत बड़ी तादाद में निकलकर अवाम ने बता दिया है कि गुलामी नामंजूर है। और लेकिन उस सबके अंदर अब जो सूरत हाल है, आपको बताना चाहता हूं कि नवाज शरीफ साहब से गैर मुल्की सहाफियों ने गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि मेरा फौज से कोई मसला नहीं है। डील के हवाले से बात हुई कि जनाब मेरी कोई डील नहीं हुई, लेकिन मेरा मसला भी नहीं है। और उन्होंने कहा कि हम जो है वो जो मुल्क में इंतशार फैलाया गया, मुल्क में नौजवानों को वर्गलाया गया, हम उसकी सियासत को खत्म कर देंगे। फिर उनसे कहा गया कि 2/3 आपको मिलेगी। तो उन्होंने कहा कि जनाब आप कैसी बातें कर रहे हैं। नवाज शरीफ साहब ने कहा हम 2/3 लेंगे तो हम जो है मुल्क को आगे लेकर जाएंगे। तो ये तो उन्होंने बड़ा वाज़ेह मैसेज आज शाम जो है वो एस्टैब्लिशमेंट को पहुंचा दिया है कि अगर आपने हमें 2/3 ना दी, हम हुकूमत नहीं लेंगे। लेकिन एक बहुत बड़ा सरप्राइज है। ये सरप्राइज क्या है, मैं आगे चलकर आपको बताता हूँ। लेकिन सबसे पहले आपको बताना चाहता हूं कि इस वक्त इलेक्शंस के जो रिजल्ट हैं, पूरी कौम सुनना चाहती है कि कहां पर क्या सूरत हाल है। राणा सनाउल्लाह, नून लीग के बहुत बड़े पिल्लर, साबिक वज़ीर दाखिला, जो मूछों वाली सरकार की बात किया करता था कि ये जरा इस्लामाबाद दाखिल तो होकर दिखाएं, आज वो अपने घर से हार गए। आज वो अपने पोलिंग स्टेशन से हार गए। राणा सनाउल्लाह, वहां से 172 शिकस्त का जो है वो सामना करना पड़ा। डीजी खान से अली अमीन गंडापुर का मुकाबला मौलाना फजल रहमान साहब से है। वहां पर भी अली अमीन गंडापुर जो है वो भारी अक्सरियत से जीत रहे हैं। और बुनेर से गौर अली खान साहब जो हैं, जो बैरिस्टर गौर हैं, वो 1500 वोटों की लीड से जो है वो आगे हैं अवामी नेशनल पार्टी के उम्मीदवार अब्दुल रऊफ से। और लोधरा से जहांगीर खान तरीन मियां आमिर राव कासिम से पीछे, वहां से लोधरा से जीत रहे हैं मियां आमिर डोगर से। और ये इलाका जो है वो इस वक्त बड़ा इंपॉर्टेंट है। मुल्तान साइड से अगर हम बात कर लेते हैं, जैन कुरैशी और उनकी बहन बानो कुरैशी, जो शाम कुरैशी साहब की बेटी और बेटियां हैं, वो भारी लीड से वहां से जीत रही हैं। और सियालकोट से, जो बहुत इंपॉर्टेंट हल्का था, जहां पर सबकी नजरें थी, अकेली वहां जो है वो खड़ी हुई है, उससे ख्वाजा आसिफ को नत डाल कर रख दिया है। अभी मैं रेहाना डार इम्तियाज साहिबा की ट्वीट देख रहा हूँ कि मुझे फॉर्म 45 भी नहीं मिल रहे। उन्होंने कहा कि जब मैं पोलिंग स्टेशन में गई तो मुझ पर हमला किया गया है। और ये पोलिंग जो ये सूरत हाल है,
کہ اب یہ دھاندلی کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں اور میری جیت کو شکست میں بدلنے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ اب سب سے پہلے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جیو نیوز کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں وہ خرم شداد، ویرک، عمیر خان نیازی، مہر بانو قریشی، زین قریشی، عدیل احمد، عالمگیر خان، سلار خان کاکڑ، امجد علی خان، محمد بشیر خان، ریحانہ امتیاز، شعیب شاہین، سید محمد علی بخاری، شہر جار ریاض، عمر فاروق، رانا عاطف، خالد نواز، سدرا فیصل، راؤ عمر ہاشم، ملک عامر ڈوگر، ایم شوکت خان، عائشہ نذیر جٹ، اورنگزیب خان، شاہد امین، شوکت بسرا جیت رہے ہیں۔ جناب تقریباً 20 کے قریب جو ہیں وہ سیٹیں، اور پھر 3-4 سیٹیں میں نے اس سے پہلے بھی آپ کو گنوائی۔ مریم نواز لاہور سے وہ اس وقت ہاتھی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، ان کی پوزیشن بڑی پتلی ہے۔ نواز شریف صاحب کی ڈاکٹر یاسمین ارشد کے مقابلے میں پوزیشن پتلی ہے، اور اب طاقت کا استعمال ہونا شروع ہو چکا ہے۔ اینکر عمران خان ریاض صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ لاہور میں بدترین دھاندلا شروع ہو چکا ہے، مریم نواز کو جتوانے کے لیے طاقت کی جو ہے وہ استعمال ہو رہی ہے، مشینری استعمال ہو رہی ہے ریاست کی۔ تو یہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ مریم نواز کی حالت اس وقت بہت پتلی ہے، اور ان کو تو گھر میں جو ہے انہوں نے ہروا دینا ہے، کیونکہ اس وقت جو لڑائی ہے خاندان کے اندر کہ مریم نواز جو ہے وہ چیف منسٹر بننا چاہتی ہیں، اور ان کو شہباز شریف صاحب یا حمزہ شہباز چیف منسٹر بننے نہیں دیں گے۔ حمزہ شہباز خود چاہتے ہیں کہ وہ چیف منسٹر پنجاب لگیں اور مریم نواز کو وہاں پر آنے نہیں دیا جائے۔ تو یہاں پر تو ایک چیز تو بڑی بات ہے کہ مریم نواز جو ہے ایم پی کا الیکشن ہار جائیں گی، بری طرح سے جو ہے وہاں سے ہاریں گی۔ تو اب جو میرے پاس ذرائع مجھے بتا رہے ہیں کہ آزاد امیدوار یعنی کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے نامزد امیدوار ہیں وہ تقریباً 81 سے 82 سیٹوں سے آگے ہیں، اور نون لیگ تقریباً 35 سے 40 سیٹوں پر اس وقت آگے ہے، اور پیپلز پارٹی 17 سے 22 سیٹوں پر اس وقت آگے ہے۔ جو رزلٹس ابھی تک آ رہے ہیں آگے چل کر جو ہے وہ رزلٹ تبدیل بھی ہو جائیں گے، جو میں آپ کو اس سے اگلی ویڈیو میں جو ہے وہ میں شیئر کر دوں گا۔ لیکن جناب اس وقت حالت جو پتلی ہے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ گل ود گئی ہے، یعنی کہ جو ندیم اول چند صاحب نے کہا تھا گل ود گئی، مختار دستے نہیں پہ، اے دس نہیں رہے۔ صورتحال اتنی آگے چلی گئی ہے کہ آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے، حالات ہاتھ سے نکل چکے ہیں۔ جب حالات جو ہے ہاتھ سے نکلتے ہیں تو جس طرح مریم نواز بدترین دھاندلی کر رہی ہے لاہور میں، اسی طرح کی دھاندلی ان کو کرنا پڑ رہی ہے پورے پاکستان کے اندر، اور اسی وجہ سے موبائل سروسز کو بند کر دیا گیا تاکہ کمیونیکیشنز نہ ہو سکے، تاکہ دھاندلی جو ہے اس کو رپورٹ نہ کیا جا سکے۔ لیکن لوگوں نے جو ہے جس طرح سے سوشل میڈیا کا استعمال کیا ہے، الیکٹرانک میڈیا تو ڈیفینیٹلی اس وقت پورا جناب اس کو کنٹرول کر لیا گیا ہے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ جناب پاکستان اس وقت جاگ رہا ہے، پاکستان کی عوام اس وقت جاگ رہی ہے۔ تو آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے اس وقت سب کو پھڑکا کے رکھ دیا ہے۔ یہ صورتحال کیا ہے وہ آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں کہ قوم کا فیصلہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اسلام آباد میں اچانک سے پریشانی بڑھ رہی ہے، گھبراہٹ ہے، ظاہر ہے جو اس وقت فیصلہ ہوا تھا، جو سرکاری سطح کے اوپر فیصلہ تھا، وہ جناب فیصلہ تو یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو ہروانا ہے، کے پی کے میں پی ٹی کی گورنمنٹ بنانی ہے، پنجاب کے اندر نون لیگ اور باقی اتحادی جماعتیں ہوں گی، اور وفاق کے اندر جو اس وقت نظر آ رہا ہے جو کیونکہ کایا پلٹ سکتی ہے، کایا اس طرح سے پلٹ سکتی ہے کہ میاں نواز شریف اور شہباز شریف وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ اب ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف سے روکا جائے گا کہ کسی کو بھی آگے نہ آنے دیا جائے، تو وہاں سے بلاول بھٹو بھی آپ کو ایک بہت بڑا سرپرائز ایٹ لیسٹ دے سکتے ہیں۔ بلاول بھٹو ہر پولنگ اسٹیشن سے آگے جائیں گے، میں آپ کو یہ ایڈوانس جو ہے وہ خبر بریک کر رہا ہوں کہ بلاول بھٹو ول گیو یو سرپرائز۔ جو ہمیں تک خبریں جو ہے پہنچ رہی ہیں وہ کیسے پہنچ رہی ہیں، میں آپ کو ایک بڑی خبر جو ہے یہاں سے بریک کرنا چاہتا ہوں کہ بلاول بھٹو کے لیے بہت سی راہوں کو ہموار کیا جا رہا ہے۔ میاں نواز شریف اور میاں شہباز کی جو بات ہے وہ اس وقت دال نہیں گل رہی، ان کی بات نہیں بن رہی، اور وہاں سے کراچی والے جو ہیں وہ لاہور میں کوئی بڑا سیٹ بیک اس وقت دے سکتے ہیں۔ اب وہ کیسے سیٹ بیک جو ہے وہ دے سکتے ہیں، سب سے پہلے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف نے جو پھڑکا کے رکھ دی ہے، اس وقت کافی سیٹوں سے پاکستان تحریک انصاف لیڈ کر رہی ہے، تو اٹ مینس کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو سینٹرل سیکریٹریٹ ہے وہاں پر جشن شروع ہو چکا ہے، وزیر اعظم عمران خان کے نعرے لگنا شروع ہو چکے ہیں۔ ذرا آپ یہ ویڈیو دیکھیں جناب، پھر بات کرتے ہیں۔ تو جی آپ نے یہ دیکھ لی ویڈیو کے جس میں وزیر اعظم عمران خان صاحب کے نعرے جو ہیں وہ لگائے گئے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے اس وقت کیمپس میں جشن جاری ہے، لوگ نعرے بھی لگا رہے ہیں۔ تو اب پاکستان تحریک انصاف بھی ایک بہت بڑا سرپرائز جو ہے وہ دینے جا رہی ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کا سونامی کے پی کے سے ہوتا ہوا اسلام آباد سے گزر کر وہ جناب پنجاب کے اندر داخل ہو چکا ہے۔ یہ ریلا اتنا خطرناک ہے، اتنا خطرناک ہے، یہ پانی کا ریلا، اس کا بہاؤ، یہ پانی جو ہے وہ اپنی جگہ خود بنا رہے ہیں اور اس کو روک نہیں پا رہے، اور اس کے لیے اب طاقت کا استعمال تو ہونا ہی ہونا ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کو جس طرح سے روکا جا رہا ہے، جس طرح سے آپ نے پچھلے 2 سالوں سے دیکھا اور پچھلے 3-4 ماہ سے 9 مئی کے بعد جو صورتحال آپ نے دیکھی، اس کے بعد تو پھر ڈیفینیٹلی ہر پاکستانی کو پتا ہے، ہر بچے کو پتا ہے کہ ان کا راستہ تو روکا جائے گا۔ اب اسلام آباد کے اندر جو ہنگامی اجلاس طلب ہوا ہے، آصف علی زرداری صاحب جو ہیں انہوں نے 1-2 دن بعد جو ہے وہ اسلام آباد میں آنا تھا، لیکن اب خبر یہ ہے کہ ان کو طاقتور شخصیت نے بلا لیا ہے، اور وہ اب ہی کچھ ہی دیر بعد جی
وہ جناب اسلام آباد اس وقت پہنچ رہے ہیں اور اسلام آباد چلے جائیں گے، کیونکہ اہم ترین شخص سے ملاقات بھی ہے اور وہ ملاقات بھی کریں گے۔ تو یہ آپ کے بتانا آپ کو بہت ضروری تھا کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ سرپرائز دینے کی پوزیشن میں ہے، چاہے یہ صدر پاکستان بن جائیں، چاہے اپنے بیٹے کو وزیر اعظم پاکستان لگا دیں، تو اس کے لیے جو ہے وہ تیاریاں شروع ہو رہی ہیں۔ اس وقت نون لیگ کی دال نہیں گل رہی اور ان کو ایک بہت بڑا سرپرائز یہاں سے مل سکتا ہے، طاقتور ان کی پیٹھ پر چھرا کھونپ سکتے ہیں۔ جو ان کی بات بنی ہوئی تھی وہ بات اس وقت بنتی ہوئی جناب دکھائی نہیں دے رہی۔ تو یہ تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب تک رہتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا اور اس سنگ ابراہیم خیال رکھنا، لالے کے بعد پاکستان زندہ باد۔